میرے پاس ایک شخص آیا, اس بھیکاری تھا, غریب آدمی بنا ہوا تھا کہ میرے گھر میں, میں نے گھر جا کے دیکھا, گھر میں واقعی کچھ بھی نہیں تھا, ہائے ہوئے ایسا بیچارہ رونا دھونا. تو میں نے کہا دیکھو میں تمہیں بھیک نہیں دیتا. اس نے کہا میں ہوں بھی خاندانی آدمی, مجھے بھیک کے پیسے, یہ خاندانی کا لفظ میں نے وہاں سے بہت زیادہ سیکھا ہے, کہہ رہے ہم خاندانی لوگ ہیں ہم بھیک بھیک. تو کہہ رہے میں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ مزدوری کرو, کہہ رہے میں ریڑی لگاؤں گا. میں نے کہا چلو. میں خود اس کے ساتھ جوڑیا بازار گیا, وہاں سے دو ریڑیاں خریدیں اپنے خرچے پہ, اس کو دیں. میں نے کہا کیا آم کا سیزن چل رہا تھا, میں نے کہا ٹھیک ہے یہ پیسے لو جاؤ آم لے کر آؤ. اور میں نے تھوڑا سا پروفٹ اپنا اس میں رکھ لیا کہ جتنی ارننگ ہوگی اس میں اتنے فیصد مجھے دے دینا, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے وہ ارننگ لے کے وقف کر دیا, اپنا بزنس بھی کر سکتے ہو ایسے. تو میں تو آپ کو وقف بزنس تو آپ بہتر جانتے ہیں نا, میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں فی سبیل اللہ اس طرح بھی رقم وقف کی جا سکتی ہے. تو بھائی 20% مجھے دے دینا, پھر ہم نے اس کی جو بھی شرائط آدمی کر لے کہ میں نے کیا کرنا ہے اس کا. تو جوڑیا بازار سے ہم نے اس کو دو ریڑیاں دلائیں, اس کو ہم نے پھر آم اور کیلے, اس کا اس نے بزنس شروع کیا. اس کو میں نے پہلے 20,000 روپے دیے, پھر 35,000 روپے. اس نے بزنس کیا, کمانا شروع کیا, 20% مجھے دیتا, 80% خود رکھتا, اور ٹھیک ٹھاک پروفٹ ہونا شروع. پھر یہ آیا کہ اب وہ میں اصل میں گودام لینا چاہ رہا ہوں تاکہ میں مال کیا اٹھاؤں, کاروبار تو بڑھتا ہے نا. پھر ہم نے کہا جی اچھی بات ہے, گودام بھی گھر کے قریب ہی کہیں دیکھ لیا اس کا. وہ گودام میں نے جا کے دیکھا بھی, چیک بھی کیا. میں نے کہا اچھا ہے, غریب آدمی کو کیا ہو رہا ہے, یہ کیا کسی کو پیسے پکڑا دو تو ختم ہو جاتے ہیں, اس طرح کاروبار رن کر کے دو, اس کو اپنا بھی فائدہ اس کا بھی فائدہ, اپنا پروفٹ تھوڑا رکھو تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ بےچارہ. جب زیادہ بڑھ جائے کاروبار پھر آپ پروفٹ کا ریشو بڑھا بھی سکتے, لیکن وقف میں نہیں بڑھا سکتے. ہم نے جناب اس کو پورا گودام بھی لے کے دے دیا, اس نے وہ کیلے لا کے, کچے کیلے ہوتے تھے اس میں وہ کیمیکل لگتا ہے نا, اس سے پکتے ہیں, وہ پک بھی رہے ہیں, اور جناب بزنس ٹائٹ. اتنا پروفٹ مجھے شروع ہو گیا کہ اب ہم نے تمیز سے بات کرنا لوگوں سے. سمجھ میں نہیں آ رہا تھا گاڑی جو ہے ہم کرولا لیں, وٹس پہ ہاتھ ڈالیں, وٹس چھوٹی گاڑی ہے مزہ نہیں آئے گا. یعنی اس میں بہت بڑا کاروبار ہو گیا, گودام کے گودام بھر گئے بھائی, نواب شاہ سے ڈائریکٹ زمینوں سے مال اٹھ رہا ہے. ٹائم لگتا ہے لیکن بڑھتا ہے کاروبار, اور وہ بندہ بھی فیک نہیں, بالکل نظر آ رہا ہے بھائی, ریڈی لگاتا ہوا, پیاز آلو پیاز بھی بیچے اس نے, پھر اس نے اپنے بیٹے کو بھی ملا لیا, ملازمین بھی ہو گئے وہ دے مار 4.5, کیونکہ محنت بہت کر رہا تھا وہ, نظر ایسا آ رہا تھا, کر رہا تھا نہیں کر رہا تھا, یہ تو ابھی آپ کو آگے بتاتا ہوں. اب لوگ میرے پاس آنے لگے, مفتی صاحب یار ہم بھی چاہتے ہیں اس کاروبار میں اپنا حصہ ڈالیں. میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی, اگر وہ بندہ کما کے دے دیتا ہے تو بھائی قاری صاحب آپ بھی آ جاؤ, بھائی فلاں صاحب, شکر ہے ایک قاری صاحب ہی آئے, وہ بھی مالدار آدمی تھے. اس کے علاوہ پھر میں نے کسی سے, میں نے کہا نہیں بھائی اس کو ایک دیکھتے ہیں ابھی, چلنے تو دو, ابھی تو ایک سال بھی پورے طور پر نہیں ہو سکا. تو جی ہم اس کے گھر بھی جاتے تھے اور وہ ہمارے گھر آتے تھے, بڑا اچھا ماشاء اللہ ہمارا بزنس شروع ہو گیا, اس کو ٹھیک ٹھاک پروفٹ ہونا شروع. لیکن میں نے دیکھا کپڑے وہی اس کے چماروں والے ہیں. ہم تو سوچ رہے ہیں کہ چاند پہ پہنچے یا مریخ کا سفر کریں, ابھی امریکہ یا یورپ تو چھوٹی بات ہو گئی تھی ہمارے لیے نا, ٹھیک ہے, تو خلائی سیارے میں بیٹھتے ہیں, کہیں کائنات کی سیر کر کے آتے ہیں. تو بالآخر ایکسپورٹ کی بات شروع ہو گئی. بھائی اب کب تک غریبوں کی طرح ملک میں جو ہے وہ ٹرک خرید خرید کے بیچتے رہے ہیں بھائی, کنٹینروں پہ بات آنی چاہیے اب, کیا خیال ہے. تو جتنے کما رہا تھا نا اس سے ڈبل انویسٹ ہو رہے تھے, بات آ رہی ہے سمجھ میں. جیسے آج اتنا پروفٹ دے دیا ایک مہینے میں, اتنا دے دیا, تو اب بھائی کاروبار تو ہر آدمی کہتا ہے بڑھاؤ, تو اور اس کو دے دیے ہم نے پیسے, اور کاروبار نظر آ رہا ہے, آلو پیاز ٹماٹر بھی بکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, گودام سے منڈی بھی جا کے میں نے دیکھا, وہاں بھی باقاعدہ اس کی ایک شاپ ہے جہاں سے وہ سارا بزنس ہو رہا ہے. ایک دن وہ میرے پاس آیا, کہنے لگا کہ مولوی صاحب میں تو جا رہا ہوں سفر پہ 10-15 دن کے لیے, تو مال اتارنا ہے منڈی سے, اتنے پیسے مجھے چاہیے اور یہ پیسے کل ہی میں آپ کو ریٹرن کر دوں گا, اور مجھے جناب پہنچنا ہے. تو میں نے دے دیے اس کو, میں نے کہا یار یہ میرے حج کے پیسے ہیں, کیوں حج کی درخواست میں دینے والا تھا, یہ لے کے کہیں ایسا نہ کہہ رہا یار مسلمان کسی کے حج کے پیسے کھائے گا.
ہم نے ایسے ایسے حرام خور دنیا میں دیکھے ہیں کہ آپ کو ہم کیا بتائیں. اس کا بیٹا وہ بیمار بنا ہوا تھا, اس نے کہا یار حج, ہم نے کیا کلمہ نہیں پڑھتے, بیانات میں بھی بیٹھتا تھا وہ آ کے اور کہتا تھا ہم سید ہیں, اور کہتا مفتی صاحب پیسہ پکڑانے سے پہلے یہ دیکھو کہ بندہ خاندانی ہے یا نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں, یہ بڑی گنتیاں سیکھی ہوئی ہوتی ہیں, تبھی کسی کی چکنی چپڑی باتوں میں مت آؤ. تو ہم نے وہ اس کو دے دی, ہم نے کہا چلو کل منڈی میں مل ہی جائیں گے. اس بندے نے رات کو محلے والوں کو جتنی جیبیں نچوڑ سکتا تھا سب کی جیبیں نچوڑی. دکان سے جو جنرل اسٹور تھا اس سے 2-3 مہینے کا راشن اٹھایا. اس نے کہا پڑوسی یہ کل دے دے گا پیسے. کسی سے چلتے ہوئے کسی سے اگر امید تھی نا 50 روپے مل جائیں گے ادھار, تو اس سے 50 روپے بھی لیے, کسی سے 500 لیے, کسی کے 1 لاکھ, ہمارے تو لاکھوں روپے لیے ہوئے تھے. ہر آدمی سے جتنا نچوڑ سکتا تھا اس نے نچوڑا. اسٹیمپ پیپر پہ جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا تھا وہ لکھا ہوا تھا اس کے انگوٹھے کے ساتھ, یعنی میرے تو اس سے جو پیسوں کا لین دین تھا ریٹرن بھی تھا نا سارا, انگوٹھا بھی, آئی ڈی کارڈ بھی, سب کچھ. اب جناب وہ انگوٹھا لے کے اب تک میں 10 سال سے بیٹھا ہوں, وہ انگوٹھے کا کیا کریں گے بھائی, کیا خیال ہے, انگوٹھے سے کچھ ہوتا ہے؟ خیر جی ہم اگلے دن جب پہنچے تو کوئی بندہ ہی نہیں تھا. پتا چلا کہ راتوں رات گودام بھی اس نے اس کا بھی سودا کیا ہے, گودام والے کا 3-4 مہینے کا کرایہ بھی ہضم کیا, اور جتنا مال گودام میں پڑا تھا پہلے سے اس نے کوئی اس کا سودا کیا ہوا تھا کہ بھائی اس کا پروگرام تھا اس دن بھاگنے کا. وہ راتوں رات اس نے سارا مال سستے داموں بیچا, وہ پیسے الگ, ہمارے پیسے الگ, جو ہمارا پروفٹ تھا وہ الگ, حج کے پیسے الگ, اور محلے والوں میں کسی سے 500 لے سکا, 50 لے سکا, 10 روپے مل سکے جنرل اسٹور والے سے پیسے لے کے. 12 سال ہو گئے میرے بھائی, 10 سال ہو گئے صرف انگوٹھا ہے اس کا میرے پاس. 10 سال کے بعد میں نے کرنا سوچا کہ اس انگوٹھے کو دیکھ کے کیا آدمی حسرت کرے اس انگوٹھے کو بھی, کیونکہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. کراچی اتنا بڑا ہے کہ وہ غائب. پھر پتا چلا کہ محترم کا بزنس ہی یہی ہے, یہ غریبوں والے کپڑے پہنتے ہیں, گھر میں کوئی بھی چیز نہیں رکھتے, کچھ ادھار غریب بچے لیے ہوئے ہیں اس نے رینٹ پہ, ٹھیک ہے نا, غریبوں سے 2-4 بچے ادھار لے کے رکھ دو بھائی, کوئی آئے گا تو منہ دکھانے کے کہ یہ میرے بچے ہیں. اس طرح کا پتہ نہیں ہو سکتا ہے اپنے ہی بچے ہوں, واللہ عالم. تو ان کا کئی سالوں سے یہی کاروبار. کیا ہوا کہ ہم نے اس کو تلاش کیا, نہیں ملا, غائب ہو گیا. ہم نے کہا چلو بھائی جو چیز قسمت میں نہیں تھی وہ. ایک دن ایک سبزی منڈی سے ایک پٹھان آیا باجوڑ کا میرے ساتھ, مجھ سے ملنے کے لیے, بڑا لمبا تڑنگا. کہنے لگا وہ بندہ تھا اس نے آپ کے پیسے لے کے بھاگا. میں نے کہا ہاں. کہہ رہے میں منڈی میں کئی سال سے کاروبار کر رہا ہوں, آج تک مجھے کسی نے چونا نہیں لگایا پوری. کہہ رہے میں اتنا ہوشیار آدمی ہوں کہ مجھے چونا لگانا آسان نہیں ہے. کہہ رہے کہ یہ آدمی مجھ سے کئی لاکھ روپے لے کے. میں نے کہا پھر کیا؟ کہہ رہے میں مفتی صاحب آپ کو یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ اللہ کی قسم مجھے پیسہ نہیں چاہیے. کہہ رہے میں نے قسم اٹھائی ہے, میں نے بندوق خریدی ہے کہ یہ مجھے اگر مل گیا, اس کے سر میں اگر میں نے 7 گولیاں نہیں اتاری تو میری بیوی کو 7 طلاقیں. میں نے کہا کیا کر رہا ہے بھائی؟ کہہ رہے نہیں مجھے پیسوں کا غم نہیں ہے, پوری زندگی مجھے کسی نے چونا. تو میں نے کہا جب اتنے بڑے فنڈر کو چونا لگ گیا تو بھائی ہم تو اس فیلڈ کے ہیں ہی نہیں. تو اس نے بندوق, اس نے کہا کہ میں مجھے بس یہ بتاؤ ہے کہاں, مجھے پیسے نہیں چاہیے. کہہ رہے میں نے اس کے سر میں کتنی گولیاں اتارنی ہیں, نہیں اتاری تو میری بیوی کو طلاق ہے. تو اس لیے یہ جو ریڑی ویڑی کا میں کہہ رہا ہوں نا, وقف کریں کسی غریب کو ریڑی لے کے دے دیں تو وہ غریب ہو. بہت, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارے فراڈی ہی ہوتے ہیں, لیکن واقعی دیکھیں اس فیلڈ میں فراڈی